हुमैरा और मरियम और अब्बास को वो जानता था, बल्कि ये नाम भी उसके अपने तजवीज़ करदा थे। वो बोस्निया की शहजादी को कैसे भूल सकता था, जिसने पहले रोज़ ही येनिचरी के एक 5000 सालार के साथ टकरा जाना चाहा। वो बूढ़े अब्बास और उसकी बेटी मरियम को भी ना भूल सकता था। उसे इस बात पर भी बेहद हैरत थी कि ये लोग कब और कैसे अधरना आ निकले थे, और यही नहीं कि अधरना आ पहुंचे थे, बल्कि अरबान और ये सब एक साथ अधरना के एक मोहल्ले में मुकीम थे। उसकी आंखें फटी हुई थीं और उसे अपनी लाइल्मी पर अफसोस हो रहा था। वो अरबान को लेकर एक कहवा खाने में जा बैठा और देर तक उसके साथ बोस्नियाई मेहमानों के मौजू पर बातें करता रहा। अरबान ने उसे ये भी बताया कि वो एक अजीबो-गरीब मुंजनीक, जिसे तोप कहा जाएगा, मुस्लिम सिपाह के लिए बनाना चाहता था और सुल्तान से भी मिलने का ख्वाहिशमंद था। कासिम के लिए ये तमाम खबरें नई और हैरान कुन थीं। उसने अरबान के साथ वादा किया कि वो उसे कल ही सुल्तान की खिदमत में ले जाएगा। उसने अरबान से उसके घर का पता भी मालूम कर लिया और ये कहकर रुखसत हुआ कि वो अब सीधा कसरे सुल्तानी में सुल्तान मुराद खान के साथ अरबान की जदीद तोप के सिलसिले में मिलने के लिए जाएगा और सुल्तान से कल के लिए मुलाकात का वक्त हासिल करने की कोशिश करेगा। एक तवील मुलाकात के बाद वो कहवा खाने से उठा और कसरे सुल्तानी की जानिब चल दिया। कासिम ने सुल्तान को अरबान के बारे में बताया तो सुल्तान की बाछें खुल गई और उसे अरबान से मिलने का बेहद इश्तियाक पैदा हुआ। कासिम तो कल का वक्त लेने के लिए हाजिर हुआ था, लेकिन सुल्तान कल तक सब्र न कर सका। उसने कासिम को महल में ठहरने के लिए कहा और कासिम से अरबान का पता हासिल करके अपने खास हरकारे अरबान को इज्जत के साथ महल में लाने के लिए दौड़ा दिए। कासिम ने अरबान की बाबत तो सुल्तान को सब कुछ बता दिया था, लेकिन बोस्नियाई शहजादी और अब्बास का मुतलक जिक्र न किया। न जाने उसमें कासिम की क्या मसलहत थी। कासिम सुल्तान की हिदायत के मुताबिक महल में ठहरकर अरबान का इंतजार करने लगा। बहुत कम वक्त गुजरा था कि अजीम आहंगर अरबान को बड़े इज्जत और एहतराम के साथ सुल्तान मुराद खान सानी की खिदमत में पेश कर दिया गया। ये सुल्तान का दीवाने खास था, जहां उस वक्त सुल्तान, अजीम आहंगर अरबान और कासिम बिन हिशाम मौजूद थे। अरबान के चेहरे पर इस तरह अचानक बुलाए जाने से किसी कदर हैरत तो थी, लेकिन खौफ या मरूबियत का कोई शायबा न था। सुल्तान ने उस आहंगर का उठकर इस्तकबाल किया तो आहंगर अरबान की आंखों में पहली बार शदीद हैरत की चमक नजर आई। वो ईसाइयत के शहनशाह कैसर कुस्तुनतुनिया के दरबार में भी हाजिर होता था, लेकिन मुसलमानों के सुल्तान को देखकर उसके दिल की कैफियत अजीब थी। उसने सोचा, क्या बादशाह बादशाहों के अलावा भी किसी का उठकर इस्तकबाल करते हैं? लेकिन वो नहीं जानता था कि सुल्तान मुराद खान सानी एक दरवेश सिफ्त बादशाह है। अरबान खुद भी फलसफी और दरवेश मिजाज शख्स था, चुनाचे उसने सुल्तान की मुस्कुराहट में अपने लिए अपनायत और शफकत महसूस की। सुल्तान ने अरबान के साथ गुफ्तगू का आगाज करते हुए पहला जुमला ये कहा, हम अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान से नाराज हैं, क्योंकि कुस्तुनतुनिया का अजीम आहनगर हमारे दारुल सल्तनत में गुज़िश्ता 4 माह से मौजूद है, लेकिन हमें मिलने के लिए नहीं आया। लेकिन उर्बान ने जवाब में एक अजीब बात कहकर उस्मानी सल्तनत के फरमानरवा मुराद खान को लर्जा दिया। उसने कहा, हम ज़ौक़े सुल्तानी समझते हैं, ये खिलौनों से बहल जाया करता है। खाना बदूशों का कोई बादशाह नहीं होता जिसकी खिदमत में वो हाजिरी दे। मुझे जुल्म से नफरत है, इसलिए मैं जुल्म को मिटाने की गरज से इस्लामी अफवाज की खातिर एक तारीख साज असलहा ईजाद करना चाहता हूँ। फ़कीर बेपर्राह है उन इनामात व इकरामात से जो ऐसे फनकारों को सुल्तान दिया करते हैं। सुल्तान के लिए एक आहनगर की ये बातें, जिनमें गहरी मानवियत थीं, अजनबी और गैर मानूस थीं, लेकिन वो दरवेश था। उसने किसी बात का बुरा न मनाया, बल्कि किसी कदर खफीफ मुस्कुराहट के साथ कहा, हम जानते हैं शाही इनामात मुअज़्ज़ज़ आहनगर के फ़न की कीमत नहीं हो सकते, लेकिन फिर भी शाही इनामात ज़िल्ले सुबहानी का अतिया होते हैं, जिन्हें फ़ख्र के साथ कबूल करना चाहिए। लेकिन इस मर्तबा भी सुल्तान को एक सच्चे दरवेश का अनोखा जवाब सुनना पड़ा। सुल्तान मुअज़्ज़म, इनाम तो हम आपको देंगे, और फिल हकीकत हमारे इनाम को ही रहती दुनिया तक ज़िल्ले सुबहानी का अतिया समझा जाएगा। वो हीरे जवाहरात जो एक सुल्तान किसी फनकार को बख्शिश करता है, चंद माह ये चंद साल ही बाकी नहीं रहते, लेकिन वो इनाम जो हम उस्मानी सल्तनत को बख्शेंगे, हजारों साल तक उस्मानी सल्तनत के लिए फ़ख्र सबाहात का बाइस रहेगा। अब सुल्तान की आंखों में आहंगर के लिए तहसीन के जज्बात उमड़ आए
اس کے چہرے پر سلطان غصے کی ایک لکیر بھی نہ تھی۔ اس نے آگے بڑھ کر اربان کے کندھے پر ہاتھ رکھ دیا اور کہا، زہ نصیب، ہم سلطنت عثمانیہ کے لیے معزز فنکار کا انعام بسر چشم قبول کریں گے۔ ہمیں تسلیم ہے کہ ہم نے اتنے عظیم فنکار کو اپنے حضور طلب کر کے غلطی کی۔ حق تو یہ تھا کہ ہم فن کے اس شہنشاہ کے حضور خود حاضر ہوتے۔ ہمیں آپ کی باتیں بے حد پسند آئی ہیں اور ہم نے آپ کی توپ کے بارے میں بھی سن لیا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ آپ اس جدید اسلحہ کو سلطنت کے شاہی خزانے سے تیار کریں۔ ہم آج ہی ایک بڑا کارخانہ بنانے کا حکم جاری کرتے ہیں، جہاں آپ اپنی نگرانی میں ہر طرح کا ساز و سامان نصب کروائیں۔ قاسم کے لیے سلطان اور اربان کے مابین ہونے والی گفتگو دلچسپ بھی تھی اور پرلطف بھی۔ اسے اربان کی جرأت گفتار پر بھی حیرت تھی اور سلطان کی فیاضی پر بھی، لیکن ابھی وہ اس گفتگو کا مزہ لے ہی رہا تھا کہ شاہی دربان نے حاضر ہو کر اس کی تمام حسیات کو یکدم بیدار کر دیا، کیونکہ شاہی دربان نے سلطان سے کورنش بجا لانے کے بعد کہا، سلطان معظم طبیب سلیم پاشا طویل علالت کے بعد شرف قدم بوسی کے لیے حاضری کی اجازت چاہتے ہیں۔ قاسم کے لیے طبیب سلیم پاشا کا نام عجیب سنسنی کا حامل تھا۔ یہی شخص تھا جس نے اس کی پیاری بھابھی کا بروقت علاج کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ اسے تو یہ بھی معلوم نہ تھا کہ یہ شخص کب علیل ہوا اور کب صحت یاب۔ ہاں، البتہ اس نے کئی روز سے طبیب سلیم پاشا کی شکل نہ دیکھی تھی۔ اب دربان نے سلیم پاشا کا نام لیا تو قاسم کی چھٹی حس بیدار ہو گئی۔ اس نے سرکاری سراغ رساں بننے کے بعد اپنی حکمت عملی میں یہ بھی سوچ رکھا تھا کہ وہ کسی وقت اس شخص کا حدود اربا معلوم کرنے کی کوشش ضرور کرے گا، لیکن آج اتفاق سے طبیب سلیم پاشا اچانک اس کے سامنے آ گیا تھا۔ سلیم پاشا دیوان خاص میں داخل ہوا تو اس کا سر فرط ادب سے جھکا ہوا تھا۔ وہ سلطان کے حضور پہنچتے پہنچتے کمر تک جھک گیا، لیکن جو ہی اس نے سر اوپر اٹھایا اور اس کی نظر قاسم بن ہشام پر پڑی تو اس کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ اپنے پیروں پر بری طرح لڑکھڑایا اور دیوان خاص کے فرش پر گرتے گرتے بچا۔ سلطان اور اربان نے اس کی اس حرکت کو بڑی عجیب نظروں سے دیکھا۔ سلیم پاشا کے چہرے کی ہوائیاں اڑ رہی تھیں اور وہ غیر ارادی طور پر اپنے زخمی ہاتھ کو، جس پر پٹی بندھی تھی، اپنی قبا میں چھپانے کی کوشش کرنے لگا۔ اسی حرکت سے اس کی بدنصیبی کا آغاز ہوا، کیونکہ قاسم کے لیے اس کا زخمی ہاتھ بے حد اہمیت رکھتا تھا۔ قاسم کو حیرت تھی کہ غیر جنگجو طبیب کا ہاتھ کیسے زخمی ہو گیا۔ اس کے ذہن میں اپنی بھابھی کے آخری جملے گونجنے لگے جو اس نے آغا حسن سے سنے تھے۔ اس کی بھابھی نے جان دیتے وقت کہا تھا کہ اس نے نقاب پوشوں کے سردار کو زخمی کر دیا تھا۔ یہی بات سلیم پاشا کا ہاتھ دیکھ کر اسے کیوں یاد آئی؟ اس کا دماغ سنسنانے لگا اور بدن کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ اسے آغا حسن کا بتایا ہوا اپنی شہید بھابھی کا آخری وقت پوری طرح یاد آنے لگا۔ جب اس کی بھابھی نے طبیب سلیم پاشا کو دیکھ کر حیرت کا اظہار کیا تھا اور انگلی کا اشارہ کر کے کوئی بات کہنے کی کوشش کی تھی، قاسم کو ایسا محسوس ہوا جیسے اس کی بھابھی نے آخری وقت میں اپنے قاتل کو پہچان لیا تھا اور اس کی جانب انگلی سے اشارہ کیا تھا۔ اب قاسم کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسنی کی لہر برقی رو کی طرح دوڑنے لگی۔ اسے اپنے دماغ پر بے حد دباؤ محسوس ہوا اور اس کے جبڑے اکڑ گئے، کیونکہ یکے بعد دیگرے بہت سی کڑیاں ملتی جا رہی تھیں۔ اس لیے کہ اس کے ذہن میں یہ بات تو تھی ہی کہ سلیم پاشا نے آخری وقت میں زخمی خاتون کو دیکھنے سے انکار کر دیا تھا۔ قاسم نے سوچا یقیناً یہی وقت رہا ہوگا جب طبیب نے اپنے زخموں کی مرہم پٹی کی ہوگی۔ اب اس کی آنکھوں میں لال لال ڈورے دوڑنے لگے اور اس کی بھمیں تن کر سیدھی ہو گئیں۔ اس کی نبضوں کی رفتار بھی تیز ہونے لگی۔ اسے یقین ہو رہا تھا کہ طبیب سلیم پاشا ہی اس کے خاندان کا قاتل تھا، لیکن سلطان کے الفاظ نے اس کے خیالات کی رو کو اپنی جانب متوجہ کر لیا۔ سلطان سلیم پاشا سے کہہ رہا تھا، محترم طبیب، آپ کا ادب شاہی بجا لانے کا انداز ہمیں پسند نہیں آیا۔ ہم رکوع و سجود کو صرف اللہ کے حضور جائز سمجھتے ہیں، لیکن بہرحال ہمیں آپ کی علالت کا سن کر افسوس ہوا تھا۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے ہاتھ پر پٹی بندھی ہے۔ معلوم ہوتا ہے آپ کے ہاتھ کی انگلیاں سلامت نہیں رہیں۔ نصیب دشمنا کہیں کٹ تو نہیں گئیں؟ سنا ہے آپ بغاوت کے دنوں میں ہی کسی حادثے کا شکار ہوئے ہیں۔ بغاوت کے دنوں میں سلیم پاشا کے حادثے کا ذکر قاسم کے لیے ایک اور کڑی تھا، تو گویا سلیم پاشا کا زخم بھی انہی ایام کا ہے
جب اس کی بھابھی شہید ہوئی تھی، اور پھر جب سلیم پاشا نے سلطان کو جواب دیا تو قاسم کے شک کی رہی صحیح قصر بھی پوری ہو گئی، کیونکہ طبیب کا جواب فی الحقیقت بچگانا اور غیر معقول تھا۔ سلیم پاشا نے بتایا، سلطان معظم، میں ناواقف آداب شاہی ہونے پر بے حد شرمسار ہوں۔ سلطان معظم نے میرے زخمی ہاتھ کی بابت دریافت فرمایا۔ میرا یہ ہاتھ ایک نسخہ تیار کرتے ہوئے اچانک تیزاب میں جل کر ضائع ہو گیا۔ یہی وجہ ہے کہ میں کئی روز سے صاحب فراش ہوں۔ طبیب کی بات اس لیے غیر معقول تھی کہ اس کی پٹی دیکھ کر صاف پتہ چلتا تھا کہ اس کے ہاتھ کی انگلیاں کٹ چکی ہیں، اور پھر یہ بات بھی تھی کہ تیزاب میں اچانک ہاتھ پڑ جانے سے اس قدر سنگین نقصان ممکن نہیں تھا۔ طبیب محل میں بڑے ہونے والے ایک بادشاہ کو تو دھوکہ دے سکتا تھا، لیکن قاسم جیسے ذہین دماغ کو فریب نہ دے سکتا تھا۔ مونس قاسم کو ایک خیال آیا اور اس نے سلطان کی خدمت میں ادب سے گزارش کی، سلطان معظم، انتہائی احتیاط کے ساتھ کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں۔ سلطان نے چونک کر قاسم کی جانب دیکھا اور سر کی جنبش سے بات کرنے کی اجازت دی۔ قاسم نے پھر کہا، سلطان معظم، حیرت کی بات ہے کہ سرکاری سراغ رساں کو ایک جگہ سے کسی شخص کی 3 داہنی انگلیاں کٹی ہوئی ملی ہیں، جنہیں تفتیش کی غرض سے مشک کافور اور قدرتی برف میں محفوظ کر لیا گیا ہے۔ اگر گستاخی نہ سمجھی جائے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ طبیب سلیم پاشا سلطان معظم سے کچھ چھپانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ قاسم بات کر رہا تھا اور سلیم پاشا کی ٹانگیں زور زور سے کانپ رہی تھیں۔ قاسم نے 3 انگلیوں کا ذکر کر کے اس کا بھانڈا پھوڑ دیا تھا۔ اس کے چہرے کا رنگ خزاں رسیدہ پتے کی طرح پیلا ہونے لگا اور وہ شاہی نگاہوں کی تاب نہ لاتے ہوئے فرش پر گھورنے لگا۔ اس کی اب تک کی حرکتیں سلطان کے لیے بھی چونکا دینے والی تھیں، چنانچہ سلطان نے کسی قدر بلند آواز میں کہا، طبیب، آپ کی ٹانگیں کیوں کام رہی ہیں؟ معلوم ہوتا ہے آپ کا کوئی نہ کوئی تعلق ان 3 انگلیوں کے ساتھ ہے۔ سلطان کی بات نے سلیم پاشا کی رہی صحیح جان بھی نکال لی۔ اسی اثنا میں قاسم نے پھر کہا، سلطان معظم، یہ کٹی ہوئی انگلیاں مجھے اپنے ہی گھر سے ملی ہیں، اور میری بھابھی جان نے مرتے وقت بتایا تھا کہ انہوں نے حملہ آور نقاب پوشوں کے سردار کو زخمی کر دیا تھا۔ لیکن سلطان معظم، یہ ضروری تو نہیں کہ وہ انگلیاں محترم طبیب سلیم پاشا کی ہی ہوں۔ قاسم نے جملے کا آخری حصہ کسی قدر زور دیتے ہوئے جان بوجھ کر کہا تھا۔ اب گویا اس نے سلیم پاشا پر اپنے شک کا براہ راست اظہار کر دیا تھا۔ سلیم پاشا کی حالت غیر کی اور اس کی زبان کوئی بھی لفظ ادا کرنے کی ہمت نہ کر پا رہی تھی۔ شکار کو جال میں پھنستے دیکھ کر قاسم نے آخری ضرب لگائی اور کہا، سلطان معظم، خفیہ محکمے کے ماہرین ان انگلیوں اور محترم طبیب کے دوسرے ہاتھ کی انگلیوں کو دیکھ کر بآسانی بتا سکتے ہیں کہ یہ انگلیاں محترم طبیب سلیم پاشا کی ہی ہیں۔ قاسم کی بات پوری طرح ختم نہ ہوئی تھی کہ دیوان شاہی میں ایک عجیب حادثہ رونما ہو گیا۔ سلیم پاشا نے خود کو چوہے دان میں پھنستے دیکھا تو ایک دم بجلی کی صورت سے اپنی قبا کے اندر اپنا بایاں ہاتھ ڈالا اور ایک تیز دھار چمکتا ہوا خنجر نکال کر پلک جھپکتے میں سلطان مراد خان ثانی پر حملہ کر دیا۔ بہت ممکن تھا کہ اس کا خنجر سلطان کا پیٹ چاک کر دیتا، لیکن اربان نے بروقت ایک عجیب حرکت کی اور بجلی کی طرح سلطان کے سامنے آ گیا۔ سلیم پاشا کا خنجر اربان کی پسلیوں میں گھستا چلا گیا، لیکن سلطان بال بال بچ گیا۔ قاسم کے لیے اتنی مہلت کافی تھی۔ اس نے فوراً اپنی شمشیر بے نیام کی اور سامنے کی طرف سوت کر سلیم پاشا کی گردن پر رکھ دی۔ سلطان نے بآواز بلند دربان کو پکارا اور دربان تلوار سونتے اندر کی جانب لپک آیا۔ اب سلیم پاشا بے بس ہو چکا تھا، لیکن اس نے آخر میں سب سے حیران کر دینے والی حرکت کی اور اپنا خنجر اربان کی پسلیوں سے کھینچ کر اپنے ہی پیٹ میں گھونپ لیا۔ اس کا پول کھل چکا تھا اور اب اس کے لیے مزید زندہ رہنا کسی صورت ممکن نہ تھا، چنانچہ اس نے خودکشی کر لی۔ اگلے روز غدار سلیم پاشا کی لاش شہر کے سب سے بڑے چوراہے میں الٹی لٹک رہی تھی، جس کے پاس ہی ایک چھوٹے سے ستون پر سرکاری اشتہار آویزہ تھا، جس میں غدار سلیم پاشا کے سیاہ کارنامے درج تھے۔ قاسم کا انتقام پورا ہو چکا تھا اور اس کا سب سے بڑا دشمن، حملہ آور نقاب پوشوں کا سردار اور قیصر کا خطرناک جاسوس اپنے انجام کو پہنچ چکا تھا، اور اربان جو سلطان مراد خان ثانی کو بچاتے ہوئے غدار سلیم پاشا کے خنجر سے زخمی ہو گیا تھا، کچھ دن بعد ہی پھر سے تندرست ہو گیا تھا۔ آج قاسم بہت خوش تھا اور وہ اسی سرشاری کے عالم میں دھڑکتے دل کے ساتھ اربان کے گھر جا پہنچا، جہاں وہ اپنے بوسنیائی مہمانوں سے ملنے آیا تھا، لیکن در حقیقت اس کے دل میں کوئی انجانا سا چور بھی سر چھپائے بیٹھا تھا۔ یہ غالباً شہزادی حمیرہ کی ملاقات کا چور تھا۔
وہ अरबान के घर पहुंचा तो बेजज्बाती हो रहा था। उसने लरसते हाथ के साथ उस खूबसूरत मकान के दरवाजे पर दस्तक दी और कुछ देर खड़े रहकर इंतजार करने लगा। चंद लम्हे बाद मकान का दरवाजा खुला तो वो अपनी जगह पर मारे जज्बात के कांप कर रह गया। सामने बोस्निया की हसीन शहजादी खड़ी थी। कासिम को तवक्को न थी कि दरवाजा खोलने के लिए शहजादी हुमैरा खुद चली आएगी। वो तो शश्तर था ही, देखने वाली हालत तो शहजादी हुमैरा की थी, जिसके सामने अचानक उसके ख्वाबों का शहजादा आफताब रोशन की तरह तुलू हो गया था। शहजादी फटी फटी आंखों से कासिम का मुस्कुराता हुआ चेहरा देखे चली रही थी। उसके दोनों हाथ दरवाजे के कवाड़ों पर थे और मुंह सकते के आलम में खुला था। कासिम की आमद किसी मोजज़े से कम न थी। वो सोच रही थी मुसलमान होने के बाद उसकी पहली दुआ ही कबूल कर ली गई थी। उसने मुसलमान होने के बाद अपने खुदा से कासिम की दोबारा मुलाकात तलब की थी और आज कासिम खुद बखुद उसके सामने चला आया था। दोनों तरफ की हैरतें मान पड़ी तो दोनों मुलाकाती अजीब से अंदाज में मुस्कुरा उठे। शहजादी ने बगैर कोई सवाल किए कासिम को अंदर आने के लिए कहा और खुद दौड़ती हुई मरियम और बूढ़े अब्बास को पुकारने लगी। कासिम की मुलाकात सबके लिए अचानक और चौंका देने वाली थी। अरबान घर पर मौजूद न था, लेकिन उन तीनों ने कासिम को हाथों हाथ लिया और उसकी आमद से शहजादी के घर चार चांद रोशन हो गए। वो एक जगह जाकर बैठे तो अब्बास ने छूटते ही खुशी से कपकपाती आवाज में कहा, बेटी हमीरा देखो, तुम्हारा दुल्हा खुद बखुद आ गया। मैं अच्छी तरह जानता हूं तुम पहले दिन से ही कासिम को चाहने लगी हो। तुम मुझसे कुछ नहीं छुपा सकती। हमीरा का चेहरा हया से गुलनार हो गया। वो फौरन उठी और अंदर की तरफ जाने लगी, लेकिन अब्बास ने उसको कलाई से पकड़ लिया। बेटी जाती कहाँ हो, यहां बैठो। इतनी मुद्दत बाद कासिम एक बार फिर हमारे घर आया है और तुम चल दी। खुशबू और मोहब्बत को छुपाया नहीं जा सकता। तुम तो ये भी नहीं मानोगी कि तुम अदरना में कासिम ही के सिलसिले में आई हो। हमीरा छुई मुई सी हो गई और अब्बास से अपनी कलाई छुड़ाते हुए कहने लगी, चचा आपने देखा मेरी दुआओं का असर। कासिम बिन हशाम खुद चलकर हमारे पास आए हैं। आप मेरा हाथ छोड़िए, मैं इनके लिए कुछ खाने का बंदोबस्त करती हूँ। लेकिन कासिम इस सूरत हाल से बुरी तरह सटपटा गया था। उसे कतआन तवक्को न थी कि मामला इस हद तक बढ़ चुका है। वो तो गजाला यानी मारसी से मोहब्बत करता था। आज उसके दिल में शहजादी हुमैरा की मोहब्बत ने शम्मा जलाने की कोशिश की तो उसे मारसी की बेपनाह याद आने लगी। उसे यूं लगा जैसे वो मारसी की रूह से बेवफाई कर रहा हो। उसके बाद वो जितनी देर भी उन लोगों के पास रहा, इसी एहसास की आग में जलता रहा और हमीरा की बेपाया अकीदत को दरखुरे एतना ना समझा। हत्ता कि जब वो रात को वापस होने लगा तो बिल आखिर हुमैरा बोल उठी, मोहतरम सालार, आज आप खोए खोए से थे। मालूम होता है आपके दिल में किसी और के नाम का चिराग रोशन है। अगर मेरी वजह से आपको कोई दुख पहुंचा हो तो मैं दिल से माफी की ख्वास्तकार हूं। कासिम को धचका लगा। हुमैरा ने उसकी बेरुखी को भांप लिया था। वो एक बार फिर टिपटा गया। एक तरफ मारसी की याद उसे कचोके दे रही थी तो दूसरी तरफ कोई गैबी ताकत उसे हुमैरा की तरफ भी खींच रही थी। उसके दिल की नाव डोलने लगी। उसने माजरत ख्वाहाना लहजे में कहा, नहीं शहजादी साहिबा, मैं आपकी मोहब्बत के लायक नहीं हूं। मैंने पहले भी एक चिराग जलाने की कोशिश की थी, लेकिन वो सिराज मुनव्वर अब इस दिल के तारीख शफ्स्तानों में माजी की कब्र पर जलता हुआ एक दिया बनकर टिमटिमा रहा है। आप बहुत अच्छी हैं और मैं अपने दिल में आपके लिए एक अनजाना सा जज्बा महसूस भी करता हूं, लेकिन मैं आपको धोखे में नहीं रख सकता। आपसे पहले एक लड़की मेरी जिंदगी में आ चुकी है और वही मेरी पहली मोहब्बत थी। पहली मोहब्बत थी? थी से क्या मुराद? वो खुशनसीब अब कहाँ है? कासिम की आंखों में अरब की उदास शाम उतर आई। उसने दूर खिला में घूरते हुए जवाब दिया, वो शहीद हो चुकी है इस्लाम और मोहब्बत के नाम पर। वो अब इस दुनिया में नहीं रही। हैरत है, एक सिपाही एक शहीद की शहादत पर उदास और गमजदा। मैंने तो इस्लाम में ये सुना है कि शहीद जिंदा होते हैं। फिर आपने क्यों उसकी जुदाई का गम दिल से लगा लिया? मैं आपसे सिर्फ एक दरख्वास्त करूंगी कि जब कभी भी दिल पर उस खुशनसीब की जुदाई का बोझ महसूस करें तो मुझ बदनसीब को अपने गम का थोड़ा वजन उठाने का मौका जरूर दें। हुमैरा की आंखों में मोटे मोटे आंसू झिलमिल झिलमिल कर रहे थे। न जाने कासिम को क्या हुआ कि उसने बेसाख्ता शहजादी हुमैरा का हाथ थाम लिया और तेजी से कहा, नहीं हुमैरा, नहीं। आप मुझे इतनी इज्जत मत दीजिए कि मैं आपकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाऊं
اور اپنی غزالہ کی یادوں کو بھلا دوں۔ حمیرہ نے اپنی پرنم پلکیں اٹھائیں تو اس کی آنکھوں سے پگھلتے ہوئے کانچ کے 2 قطرے اس کے رخساروں پر ایک ٹھنڈی لکیر چھوڑتے ہوئے دروازے کی دہلیز میں جذب ہو گئے۔ حمیرہ ایک سسکی کے ساتھ مسکرا دی۔ اس نے قاسم سے اپنا ہاتھ چھڑا لیا اور سر جھکاتے ہوئے کہا، آپ پھر کب آئیں گے؟ اب تو کان دروازے کی آہٹ پر لگے رہیں گے۔ قاسم نے حمیرہ کے رخساروں پر بنی لکیروں میں مشل کی چمک دیکھی اور جانے سے پہلے کہا، میں ضرور آؤں گا، آپ کے لیے، چچا عباس کے لیے اور سب کے لیے۔ آپ بھی میرے گھر آئیے گا۔ میں نے آپ کو بتایا ہے نا کہ ننھے عمر اور علی ہماری بھابھی جان کی شہادت کے بعد سے بے حد اداس رہنے لگے ہیں۔ آپ آئیں گے تو ان کا دل بہل جائے گا۔ قاسم رخصت ہو کر سیدھا گھر پہنچا تو ایک مہمان اس کا منتظر تھا۔ یہ اس کا خاص آدمی تھا جسے اس نے غزالہ کی خبر لانے کے لیے البانیہ بھیجا تھا۔ قاسم نے اسے دیکھا تو قاسم کی سانسیں بے ترتیب ہونے لگیں۔ وہ غزالہ کے بارے میں کوئی بری خبر نہیں سننا چاہتا تھا۔ اس کی تمام موہوم امیدیں اس آدمی کو دیکھتے ہی نئے سے سرے سے جاگ اٹھیں، لیکن جب اس نے اپنے جاسوس کی کارگزاری سنی تو اس کے دل پر پھر یاسیت کے بادل چھا گئے۔ اس کے جاسوس نے اسے بتایا کہ غزالہ کی کوئی خبر نہیں ملی، بلکہ سلطان مراد خان ثانی کے بھیجے ہوئے ایلچی جو سکندر بیگ سے غزالہ کو واپس مانگنے گئے تھے بھی قتل کروا دیے گئے۔ اسے غزالہ ملتی بھی کیسے؟ یا اس کا جاسوس غزالہ کی کوئی خبر لاتا تو کیسے؟ کیونکہ غزالہ تو سکندر بیگ کے محل میں بھی نہ تھی۔ آج قاسم کو پوری طرح یقین ہو گیا کہ اس کی غزالہ اس دنیا میں نہ رہی تھی۔ وہ کچھ دن تک غزالہ کی یادوں کے سہارے جیتا رہا، لیکن کب تک؟ بالآخر کئی دن بعد ایک بار پھر اس کے قدم اربان کے گھر کی جانب اٹھ گئے۔ اس کی زندگی کا نیا باب شروع ہونے والا تھا۔ کئی ماہ تک اس کا آنا جانا اربان کے گھر رہا اور شہزادی حمیرہ کی آمد و رفت قاسم کے گھر رہی۔ یہ ملاقاتیں بہت کم عرصے میں شدید محبت میں بدل گئیں اور پھر ایک دن دونوں گھروں کی رضامندی سے بوسنیا کی شہزادی حمیرہ قاسم کی دلہن بن کر اس کے گھر آ گئی۔ دوبارہ کے تجربے سے سلطان مراد خان ثانی کو بخوبی اندازہ ہو گیا تھا کہ شہزادہ محمد خان میں ابھی سلطنت کے سنبھالنے کی کافی قابلیت پیدا نہیں ہوئی، کیونکہ وہ 1 سال میں 2 بار تخت نشین ہو چکا تھا، لیکن ہر بار سلطان کو خود بگڑتے ہوئے حالات کو سنبھالا دینا پڑتا تھا۔ چنانچہ اس نے پھر تخت چھوڑنے کا قصد نہ کیا۔ چنانچہ سلطان نے شہنشاہ بارہ تخت نشین ہونے کے کچھ عرصہ بعد شہزادہ محمد خان کو عشائے کوچک میں بھیج دیا تاکہ وہ وہاں رہ کر سلطنت کے متعلق زیادہ تجربہ حاصل کر سکے۔ بادشاہ تخت سے دستبردار تو ہوتے رہتے ہیں، لیکن 2 مرتبہ تخت چھوڑ کر پھر سلطنت کی ذمہ داریوں کو اپنے سر لینا صرف سلطان مراد خان ثانی کے ساتھ مخصوص ہے۔ یہ فلسفی سلطان دنیاوی عظمت کی بے حقیقی سے آگاہ ہو کر 40 سال کی عمر میں 2 بار تخت سے علیحدہ ہوا۔ لیکن اس مرتبہ تخت پر آنے کے بعد اس نے عیسائیوں کو پھر سر اٹھانے کا موقع نہ دیا، نہ ہی بلا وجہ کسی کو ستایا۔ حالانکہ شاہ قسطنطنیہ اپنی شرارتوں اور فساد انگیزیوں کے سبب عثمانیوں کا سب سے بڑا دشمن اور منبع فساد تھا، سلطان کے لیے اس کا قلعہ قمع کر دینا کچھ زیادہ دشوار نہ تھا۔ لیکن اس نے قیصر کو بھی اس کے حال پر رہنے دیا۔ البتہ اس مرتبہ اسے موریا کی طرف توجہ کرنی پڑی، جہاں قیصر قسطنطنیہ کے 2 بھائی قسطنطین اور تھامس علیحدہ علیحدہ حصوں پر حکمران تھے۔ قسطنطین نے اپنے مقبوضات کے تحفظ کے لیے خاک نائے کورنتھ کی قلعہ بندی کی، اور ادھر سے مطمئن ہونے کے بعد تھیبس کے شہر پر جو اس کی سرحد سے قریب سلطنت عثمانیہ کا مقبوضہ تھا دفتن حملہ کر دیا اور تھیبس پر قبضہ کر لیا۔ اس حملے کی اطلاع ملتے ہی سلطان فوراً موریا کی طرف روانہ ہوا۔ کورنتھ کا مضبوط قلعہ اس کی راہ میں حائل تھا، مگر عظیم آہن گر اربان کی بنائی ہوئی توپوں کی گولہ باری کے سامنے وہ زیادہ دیر تک قائم نہ رہ سکا۔ یہ پہلی جنگ تھی جس میں عثمانی فوج نے توپیں استعمال کی تھیں۔ کورنتھ کی فتح کے بعد موریا کا راستہ بالکل صاف تھا۔ قسطنطین اور تھامس کے لیے اظہار اطاعت کے علاوہ کوئی چارہ نہ رہ گیا تھا۔ انہوں نے خراج دینا منظور کیا اور موریا بھی دولت عثمانیہ کی باج گزار ریاستوں میں شامل کر لیا گیا۔ ادھر سلطان کا دیرینہ دشمن ہونیاڈے اپنی معاہدہ شکنی کے نتیجے میں ہونے والی وارنا کی شکست کے بعد سے لے کر اب تک ترکوں سے انتقام لینے کی تیاریوں میں مصروف رہا تھا۔ اس کے دامن شہرت پر شکست وارنا کا داغ بہت بدنما تھا، چنانچہ اس نے 4 سال کے اندر ہی 80,000 کی ایک زبردست فوج پھر جمع کر لی
और दरियाए डैनोन को अबूर करके सर्बिया में दाखिल हो गया। यहाँ सर्बिया और बोस्निया के सिपाही एक बार फिर हुनियाडे के साथ मिल गए। हालांकि सर्बिया और बोस्निया ने जंगे वारना के बाद दौलत उस्मानिया की इताब कबूल कर ली थी, मगर हुनियाडे की कोशिशों से ये दोनों हुकूमतें अपने मुआहदे से मुनहरिफ हो गईं और मुकम्मल आज़ादी की ख्वाहिश इन्हें सुल्तान के बलमुकाबिल मैदान जंग में फिर खींच लाई। ये कुव्वत आजमाई कसूदा के उसी मैदान में हुई जहाँ तकरीबन 60 साल पहले उस्मानी फरमानरवा मुराद खान अव्वल ने सर्बिया की ताकतवर सल्तनत को शिकस्त देकर अपना मोती बना लिया था। इस मर्तबा 3 रोज की शदीद जंग के बाद 18 शोबान 852 हिजरी बमुताबिक 17 अक्टूबर 1448 ईस्वी को बिलाखिर सुल्तान ने हुनियाडे की मुत्तहिदा अफवाज को बुरी तरह शिकस्त दी। कसूदा की इस अजीमुशान जंग का नतीजा ये हुआ कि सर्बिया की आज़ादी सल्ब कर ली गई और वो सल्तनत उस्मानिया का हिस्सा बन गया। अलबत्ता सुल्तान ने बोस्निया से इस मर्तबा भी सालाना खराज वसूल करने पर इक्तफा किया। इस जंग में भी हस्बे मामूल कासिम बिन हिशाम अपने बरकरफ्तार दस्ते के हमरा शरीक हुआ और उसने कुश्तों के पुश्ते लगा दिए। अब वो सिर्फ एक मुजाहिद और सिपाही ही ना था, बल्कि एक चांद सी बेटी का बाप भी था। उसने अपनी बेटी के नाम गजाला रखा और वो उसे कभी कभी मारसी कहकर भी पुकारता था। कसूदा की जंग के खात्मे पर सुल्तान ने सिकंदर बेग को एलचियों के कत्ल और दीगर जराइम की वजह से सबक सिखाना जरूरी समझा और अल्बानिया पर चढ़ाई कर दी, लेकिन अल्बानिया सिकंदर बेग की माहराना चालों की वजह से सुल्तान के लिए तरनवाला साबित न हुआ। अल्बानिया के पेश दर पेश पहाड़ी दरों की वजह से उस्मानी फौजों को खुलकर लड़ने का मौका ना मिलता था। चुनाचे मुतअद्दिद कोशिशों के बावजूद सुल्तान अल्बानिया को फतह न कर सका, हत्ता कि सुल्तान मुराद खान सानी का वक्त वसाल करीबा पहुंचा। 5 मुहर्रम उल हराम 855 बे मुताबिक 9 फरवरी 1451 को सुल्तान मुराद खान सानी ने उस्मानी दारुस्सल्तनत अदरना में वफात पाई और उसकी तजहीज़ व तकफीन कदीम पाया तख्त बरूसा में हुई। उमर और अली बिलतरतीब 9 और 12 साल के हो चुके थे। नन्ही गजाला अब हुमैरा के साथ चलती तो माँ की उंगली ना पकड़ती। वो 5 साल की होने वाली थी। 6 साल के इस अरसा में कासिम की बूढ़ी माँ भी अपने खालिक के हकीकी से जा मिली थी। कासिम की कोशिशों से ताहिर 2 साल उदास और गमगीन रहने के बाद शादी पर आमादा हो गया था। चुनाचे कासिम ने बूढ़े मल्ला अब्बास की बेटी मरियम का हाथ अपने भाई ताहिर बिन हिशाम के लिए मांग लिया था, लेकिन ताहिर की अभी तक मरियम के बतन से कोई औलाद न थी। अरबान और अब्बास भी कासिम और ताहिर के साथ ही रहते थे। कासिम अब एक पुख्ता कार और ज़ेरक मर्द बन चुका था। उसकी उम्र सुल्तान मुराद खान सानी की वफात के वक्त बमुश्किल 30 साल भी ना थी, लेकिन उसके तजर्बा और दानाई ने उसे सफ़े अव्वल के सालारों में शुमार करवा दिया था। अब भी अल्बानवी कनीज मार्था की बेटी मार्सी उसे कभी कभी बेहद याद आती। वो मार्सी को याद करता और उदास हो जाता। वो कभी कभी लाला शाहीन की यादगार जाकर टूटी हुई बारादरी में बैठकर मार्सी के साथ किए हुए वादे दोहराने लगता। सुल्तान की वफात से कासिम को भी बहुत दचका लगा था। आगा हसन अभी तक यनीचेरी में मौजूद था और अब वो अपने तजर्बे की बुनियाद पर पूरी सिपाह का नायब सिपा सानार बन चुका था। कासिम के ज़ेरे कमान 10,000 की सिपाह थी। अलबत्ता उनके दूसरे तमाम दोस्त या तो शहीद हो चुके थे और या अभी तक अपने साबका ओहदों पर ही मौजूद थे। खुसूसन रियाज बेग अभी तक यनीचेरी में मौजूद था। सुल्तान की वफात हुई तो सिकंदर बेग ने सुख का सांस लिया। शहजादा मोहम्मद अब नौउमर लड़का नहीं था, बल्कि एक कड़ेल और ज़हीन नौजवान बन चुका था। बाप की वफात पर उसे एशियाई कोचक से फौरन बुलवाकर अदरना के तख्त पर बिठा दिया गया। तख्त नशीनी के वक्त सुल्तान मोहम्मद खान की उम्र 21 साल चंद माह थी। इस मर्तबा शहजादा मोहम्मद तख्त नशीन हुआ तो उसकी उम्र 22 साल के लगभग थी। इससे पहले वो 2 मर्तबा, जब अभी उसकी उम्र सिर्फ 14-15 साल थी, बाप की जिंदगी में तख्त नशीन हो चुका था। सुल्तान मुराद खान सानी की वफात के बाद एशियाई कूचक में मौजूद शहजादा मोहम्मद खान को बुलाने के लिए अरकान सल्तनत ने उसके पास खबर भेजी और वो बिला तवक्कुफ वहां से रवाना होकर दरे दानियाल को उबूर करता हुआ अदरना पहुंचा। यहीं उसकी तख्त नशीनी के मरासिम अदा होने थे। सुल्तान मोहम्मद खान खानदान आले उस्मान का 7वां नौजवान फरमान रवा था। सल्तनत उस्मानिया का बानी खुद उस्मान खान था, जो गियासुद्दीन के खुसरवे सल्जूकी का दामाद था। सुल्तान मोहम्मद खान उस्मान खान की पुश्त में 7वां हुक्मरान था।
عثمانی سلطنت کی بنیاد آج سے 156 برس قبل اس وقت رکھی گئی تھی جب 1300 عیسوی میں تاتاریوں نے ایشیائے کوچک پر حملہ کر کے سلجوقی فرمان روا سلطان علاء الدین اور پھر اس کے بیٹے غیاث الدین قی خسرو کو قتل کر دیا تھا۔ غیاث الدین کا کوئی بیٹا نہ تھا، صرف ایک لڑکی تھی جو عثمان خان کے عقد میں تھی، لہذا اراکین سلطنت نے متفقہ طور پر عثمان خان کو قونیہ کے تخت سلطنت پہ بٹھا کر اپنا بادشاہ تسلیم کر لیا تھا۔ اس طرح اسرائیل بن سلجوق کی اولاد نے جو سلطنت 1077 عیسوی میں قائم کی تھی، 1300 عیسوی میں اس کا خاتمہ ہو گیا اور اس کی جگہ سلطنت عثمانیہ قائم ہوئی، جو موجودہ زمانے 1915 عیسوی تک رہی۔ عثمانی سلطنت سے پہلے سلجوقی سلطنت تھی، جس کا جد امجد اسرائیل بن سلجوق تھا۔ یہ وہی شخص تھا جس کو سلطان محمود غزنوی کے حکم سے 7 برس تک ہندوستان کے قلعہ قالنجر میں قید رہنا پڑا تھا۔